जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सलीम मोहम्मद और मेरे लफ्ज़ मेरी गवाही देंगे। तकरीबन 2 माह से ज़ायद का अरसा जो है वो बीत गया। आप लोगों से जो कुछ राज़-ओ-नियाज़ की बातें नहीं हुई। ज़िंदगी के झमेलों में मसरूफ़ रहा और फिर वो मसरूफ़ियत इस कदर थी कि बिल्कुल टाइम नहीं निकाल पाया। आज घर पे था और फ़ारिग भी था, तो बच्चों के मैसेजेस भी बहुत आए हुए थे कि सर आप कहाँ गायब हो गए हैं, आपका कोई व्लॉग नहीं आ रहा, आप बात नहीं कर रहे, कोई मैसेज नहीं है। तो मैंने कहा कि चलें कुछ हाल हवीला कर लिया जाए, कुछ हालात व वाक़यात पे रोशनी डाली जाए। कुछ जो है वो राज़ो नियाज़ की बातें जो हैं वो कर ली जाएँ। और फिर वो ऐसा है ना कि क्या वो एक मिसरा है कि शायद कि तेरे लफ्ज़ों से कोई जी उठे, शायद कि तेरे लफ्ज़ों से कोई जी उठे, अपना सुख्न खैरात कर, कुछ बात कर। तो नाज़रीन इकराम, इजरा का जो सीज़न है वो ज़ोरों-शोर से जारी है और मैन्युफैक्चरिंग के जो हालात व वाक़यात हैं वो आप सब लोगों के सामने हैं कि वो जो है वो इख्तिताम पज़ीर हुआ। वो जो एक मरहला था, स्मॉल कैटेगरीज़ की तो जो सिलसिला है वो जारी है अभी, वो भी 1-2 दिन है, वो भी ख़त्म हो जाएगा। तो इस पे हम ज़्यादा मौज़ू जो है वो यही है, तमाम बच्चों की यही रिक्वायरमेंट थी, यही उनकी कोशिश थी, ख़्वाहिश थी कि हमें पता चले कि हमारे साथ क्या हुआ, कितने इजरा हो गए। तो हम इस टॉपिक पे बात करेंगे और वैसे भी हम हर इजरा के बाद जो है वो तज्ज़िया किया करते हैं, हम अपना एक ज़ाती तज्ज़िया किया करते हैं कि आदाद-ओ-शुमार क्या हैं, कितने इजरा हो गए और क्या चल रहा है। आज भी वही मौज़ू है और उसी पे रोशनी डालेंगे। इस इजरा के बाद तो मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोगों को पता भी होगा कि जितने भी अकेडमी वाले हैं, उन तमाम के जो है ना, मुझे उम्मीद है कि अकेडमियों के बाहर जो बड़े-बड़े बोर्ड लगे हुए थे कि 5 लाख माहाना तनख्वाह पे जाएँ, 6 लाख माहाना तनख्वाह पे जाएँ, वो मुझे उम्मीद है कि वो बोर्ड सारे के सारे जो हैं उन लोगों ने वो रिमूव कर दिए होंगे। क्योंकि अभी जो सिलसिला है वो मुझे उम्मीद है कि उनको भी अपनी अकेडमियों के जो हैं वो लाले पड़े हुए हैं और अकेडमियों के बाहर ताले। अभी कुछ दिन पहले मैं इस्लामाबाद में था, तो गर्मी का मौसम, कड़कती धूप, दोपहर का वक़्त, मैंने एक साहब को देखा कि वो जो व्हील बैरो जिस पे आप लोगों ने कभी अपने स्किल टेस्ट की तैयारी की थी, जिसे हाथ वाली रेहड़ी भी कहते हैं। मैंने देखा कि एक काली सफ़ेद धारियों का जो टू पीस है उसने ज़ेब-तन किया हुआ है और अपनी टाई की जो नॉट है उसको ढीला किया हुआ है और वो व्हील बैरो के अंदर एक बच्चा बिठाया हुआ है और वो खन्ना पुल के ऊपर टक, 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 टक करके वो चला रहा है। मैं परेशान हुआ, मैंने कहा यार बंदा देखा-देखा सा लगता है। खैर दोबारा से फिर उसपे जब वो ज़रा उसको क्या कहते हैं नेक्ड आइज़ के साथ जब उसको देखा, तो थोड़ा-सा मतलब पहचानने की कोशिश की। साथ वो फ्रूट की रेहड़ी वाले थे, तो उनसे पूछा, "यार ये साहब कौन है?" उन्होंने कहा जी कि इनकी बहुत बड़ी एक नाम नहाद अकेडमी हुआ करती थी। तो वहाँ पे जो है वो बच्चों का बड़ा रश होता था वहाँ पे, वो रश बड़ा दीदनी होता था, इतने बच्चे होते थे, तो इन्होंने वो अच्छे वक़्तों में उनकी जेबें काटी बच्चों की टक, टक, टक करके। तो अभी जो है वो चूँकि अकेडमियों ओईसी ने मेहरबानी की कि शॉर्टकट उन्होंने किया, बच्चे बहुत जो हैं वो कम शॉर्ट लिस्ट किए और फिर बच्चे अभी अकेडमी में आ नहीं रहे हैं, तो ये क्या करें? तो उस हवाले से ये है कि मतलब ये अभी व्हील बैरो के ऊपर जो है ना बच्चों को झूले दे रहे हैं। पहले तो मैं समझा कि शायद फ्यूल प्राइसेज़ की वजह से होता है बंदा। तो वो उन्होंने कहा, जब मुझे उस रेहड़ी वाले ने बताया था कि ये अभी बल्कि ये सोच रहे हैं कि इस व्हील बैरो को जो है ना इन ड्राइव पे रजिस्टर करवा के इसे कमर्शियल बेसिस पे भी चलाया जाए। ताकि जो है वो मतलब पहले जो बच्चे बोन फायर करते थे आप लोगों के पैसों से, तो अभी वो जो है फिर वो भी बोन फायर के पैसे तो नहीं आ रहे हैं क्योंकि बच्चे तो अकेडमियों में नहीं आ रहे हैं। अकेडमियों में बाहर ताले हैं, तो वो फिर क्या करेंगे अभी? तो देखें बात ये है कि ये अल्लाह की पनाह है, ये वो लोग थे जिनके नाज़ नखरे जो हैं वो बर्दाश्त नहीं होते थे और आज जो है वो अल्लाह ताला माफ़ करे कि उनके वो बुरे हालात हैं। मुझे याद आया जब मैं शुरू में सर्विस में था तो मेरे एक ओसी हुआ करते थे, उनका नाम था मेजर इलियास। तो बड़ी काम की बात उन्होंने बताई उस वक़्त से, वो उस वक़्त से ज़हन नशीन है क्योंकि जब आपकी अर्ली स्टेज पे जो बातें होती हैं वो आपको भूलती नहीं हैं। तो उन्होंने कहा कि देखें 2 तरह के कवानीन होते हैं इंसान की ज़िंदगी के ऊपर जो एप्लीकेबल होते हैं। एक तो होता है फ़ितरी कानून और एक होता है शरीयत का कानून। फ़ितरी कानून ये है, फ़ितरी कानून वो कहते थे, जिस पे मुझे एक्सपीरियंस भी है। वो क्या कहा करते थे कि फ़ितरी कानून जो है, वो बड़ा बेरहम होता है। वो अपना बदला लेता है आपसे। वो क्या है?
فطری قانون یہ ہے کہ اگر آپ نے کسی کو گالی دی تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی دوسرا بندہ آپ کو گالی نہ نکالے. آپ نے فار ایگزامپل آپ نے کسی کو ابیوز کیا, اپنے پیرنٹس کو ابیوز کیا, تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کی اولاد آپ کو ابیوز نہ کرے. اور شریعت کا قانون کیا ہے؟ شریعت کا قانون یہ ہے کہ آپ سے اگر غلطی ہو گئی, خطا ہو گئی, آپ نے کسی کو گالی نکال دی, کوئی بے ادبی ہو گئی, تو اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے, وہ آپ کو پروردگار جو ہے معاف کر دے گا. تو مجھے ان کی یہ بات یاد آ گئی کہ یہ وہی لوگ ہیں, اس لیے انہیں آج مکافات عمل کے تحت جو ہے یہ فطری قانون کی جو سزا مل رہی ہے کہ یہ آج ان کے برے حالات ہیں. اور یہ لوگ نہ بھی گھر کے رہے, نہ ادھر کے رہے, نہ ادھر کے رہے, نہ ہی ملا وصال سلم. تو یہ ان کی جو ہے وہ مطلب حالات و واقعات مجھے یاد آ گئے اکیڈمیوں کے نام سے. اکیڈمی کے نام سے مجھے ایک اور بھی تھوڑا سا ہے, بہت سے بچے جو ہیں ابھی آج کل وہ ویلڈنگ کی ٹریننگ کے لیے وہ گئے ہوئے ہیں اسلام آباد میں, لاہور میں. تو ظاہری بات ہے کہ اتنا بچہ روسٹر پہ ہے, ہم بہت پرانے ہیں, تقریباً 3,500-4,000 بچہ تو پرسنل ہر وقت جو ہے وہ میرے کانٹیکٹ میں رہتا ہے کہ سر ایسے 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 یہ. تو خیر خبریں جو ہیں وہ آتی رہتی ہیں. تو مجھے اسٹوڈنٹس کی وہ کالز آئیں, انہوں نے کہا کہ سر یہ جو ہمیں انہوں نے اتنے بڑے بڑے شوز پہنا دیے ہیں, اتنی لمبی لمبی ڈانگریاں پہنا دی ہیں حاضہ والوں نے, تو یہاں پہ اتنی گرمی ہے, ایک پنکھے کے اندر ہمارا کیا بنے گا؟ صبح 8 بجے آتے ہیں, شام 5 بجے تک, تو یہ وہ کہانی. تو مہربانی کریں, انہیں کہیں کہ ہمیں کوئی ایک جو ہے وہ یہاں پہ کوئی ٹھنڈی مشین لگا دیں. ٹھنڈی مشین کا مطلب کہ کوئی 2 ٹن کا کوئی اے سی لگا دیں تاکہ ہم کوئی یہاں پہ چل ماحول میں. تو میں نے اسے کہا بچے کو, میں نے کہا بات یہ ہے کہ تم کون سا کوئی مینیجریل لیول کے ویزے پہ تم نے ساؤتھ کوریا میں جانا ہے؟ جو تمہارا لیول ہے تمہیں حاضر اسی طرح ٹریٹ کرنا ہے نا بھائی. تو خیر وہ بیچارہ چپ ہو گیا. میں نے تو راہ مذاق کر سے کہا تھا, لیکن میری پھر بھی حضا کی جو انتظامیہ ہے ان سے گزارش ہے کہ مہربانی کر کے اگر ایک ٹھنڈی مشین لگا ہی دیں گے, کوئی 2-3 مہینے کے لیے ٹریننگ ہے بچوں کی, تو وہ یہ ہے کہ یا ایک کولر بھی ساتھ لگا دیں اس کے, تو تھوڑی دیر وہ جو ہے وہ اے سی چل جائے گا, تھوڑی دیر کولر چل جائے گا, تو بچوں کی ذرا تھوڑی سی ٹریننگ آسان ہو جائے گی. کیونکہ ان بیچاروں نے تو ہر وقت جب ٹریننگ کر کے چلے جائیں گے ویزوں پہ, یہ تو انہوں نے تو آگ کے ساتھ ہی کھیلنا ہے نا, تو یہ حاضہ والوں کو دعائیں دیتے رہیں گے. یہ ایک چھوٹی سی ریکویسٹ بھی تھی اپنے چینل کے حوالے سے کہ شاید ان تک اگر میری بات پہنچے تو وہ اس کے اوپر وہ عمل کر سکیں. اب بات کرتے ہیں ہم جو ہمارا سب سے موسٹ امپورٹنٹ جو ہے وہ جو ٹاپک ہے کہ ہمارے اجراء کتنے ہوئے مینوفیکچرنگ کے حوالے سے. تو ناظرین کرام, واقفان حال یہ بتاتے ہیں کہ اس دفعہ, اور میری یہ دیکھیں میں سن کے بڑا حیران ہوا ہوں کہ جب سے میں سسٹم کے ساتھ اٹیچ ہوں, مجھے جو چیزوں کا پتہ چلتا رہتا ہے, اس وقت سے لے کے آج کی اس گھڑی تک جو اجراء ہوئے مینوفیکچرنگ کے, یا یہ جو اجراء کا دور تھا, یہ سب سے ورسٹ جو ہے دور تھا کہ اس کے اندر انڈر 40 اجراء ہوئے ہیں. کتنی حیرانگی کی بات ہے, اتنا بڑا ہمارا کوٹا, اتنے ہمارے ویزے, اتنے ہمارے بندے جو ہیں وہ روسٹر پہ, اور اجراء روسٹر پہ دیکھیں 9,000 پلس بندہ اس وقت روسٹر پہ موجود ہے بھائی, 9,000 پلس بندہ اس وقت روسٹر پہ موجود ہے. آپ کیلکولیشن کر لیں, 2024 فرسٹ راؤنڈ سیکنڈ راؤنڈ کے بچے, 2023 فرسٹ سیکنڈ راؤنڈ کے بچے, ریٹرنیز, آپ خود اکاؤنٹ کر لیں کتنا بچا روسٹر پہ آپ کا. ویلڈنگ والے تو چلیں تھوڑے سے ہیں, بچ گئے ہیں, ان کے ساتھ تھوڑا تھوڑا وہ جو ہے وہ ٹک ٹک ان کی لگی رہتی ہے. تو انڈر 40 جو ہیں وہ اجراء ہوئے ہیں, تو کیا بنے گا؟ اور اس میں سے بھی آدھے جو ہیں وہ دوسرے والے ہیں, وہ والے تو ٹھیک ہے نا. تو اب بات یہ ہے کہ اس کے بارے میں کس نے سوچنا ہے. اس کے بارے میں میرا خیال ہے کہ آپ لوگوں کا تو شاید وہ ابھی جو ہے وہ گرمی کی وجہ سے دماغ کام نہیں کر رہا. آپ لوگ جو ہیں وہ شاید سوچنے کی صلاحیت سے جو ہے وہ محروم ہو چکے ہیں. کیونکہ اگر یہی صورتحال رہی تو آج میرا نمبر ہے, کل آپ کا نمبر ہے, پرسوں تیسرے کا نمبر ہے, اور یہ ساری کی ساری عوام جو ہے ایک دن دوبارہ سے جہاں سے سفر شروع ہوا تھا وہاں سے دوبارہ دی اینڈ کر کے واپس اپنے گھروں کو آ جائے گی. دیکھیں, جو لوگ ٹھنڈی مشینوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, جو لوگ اس سارے سسٹم کو ٹھیک کر سکتے ہیں, ان کا 1 سال کا 2 سال کا ٹینیور ہوتا ہے. آج وہ ہیں کل نہیں ہے, کل وہ آج کوئی آیا ہے کل دوسرا آ جائے گا. تو میری ان لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ خدارا اس سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے اس پالیسی کو ریوزٹ کریں کائنڈلی. HRD کوریا کے ساتھ مل کے, وہاں پہ جانا پڑتا ہے کسی کو, یہاں سے جائیں. ہم نے بارہا ریکویسٹ کی کہ مہربانی کر کے مارکیٹنگ کے لیے ہمارے پیسوں سے, ہمارے خرچے سے ایک HRD ریٹائرڈ ڈائریکٹر رکھ لیں. دیکھیں, مجھے آپ یہ بات بتائیں
کہ ابھی جو ہے ٹریننگ کے لیے جو ہو رہی ہے ویلڈنگ کی یا مولڈنگ، سارے بچے پیسے دے رہے ہیں، کسی بچے نے انکار کیا نہیں کیا۔ ایسے ہی اگر او ای سی ذرا سی کچھ ایفرٹ کرے، وہاں پاکستان ایمبیسی جو ہے وہ ایفرٹ کرے، ایک ریٹائرڈ ایچ آر ڈی ڈائریکٹر کو وہاں پہ ہائر کر لے پاکستانیوں کی مارکیٹنگ کے لیے، تو میں مجھ سے آپ چیک لیں، میرے ساتھ ایگریمنٹ کریں، میں ان تمام 9,000 بچوں سے میں آپ کو پیسے لے کے دوں گا، کوئی ایک بچہ بھی پیچھے نہیں ہٹنے دوں گا۔ تو ہم یہ بار بار ریکویسٹ کر چکے ہیں، کوئی سنے تو تب نا، کون سنے گا؟ تو اس لیے اور پھر یہ ایک اجتماعی مسئلہ ہے، یہ کوئی خیرات نہیں ہے کہ جو ہم مانگ رہے ہیں، یہ ایک اجتماعی مسئلہ ہے، اس کے اوپر ضرور جو ہے وہ غور و فکر ہونا چاہیے، آپ لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے، آپ لوگوں کو بھی جو ہے اپروچ کرنی چاہیے، اداروں تک آپ لوگوں کو جانا چاہیے، ان سے ریکویسٹ کرنی چاہیے۔ میں تو یہی کہہ سکتا ہوں اپنے چینل کی وساطت سے کہ اس کو پالیسی کو دوبارہ سے ریوزٹ کیا جانا مقصود ہے۔ تو ولاگ بہت لمبا ہو گیا، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔